बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। हस्ब साबिक आज हम लेक्चर की तरफ बढ़ते हैं। पिछले कमेंट्स में एक साहब ने कहा कि ये बताइए कि आपने बुर्ज मिज़ान का जो सितारा है वो नहीं बताया। तो बुर्ज मिज़ान का जो सितारा है वो ज़ोहरा है। ये बातें जो हैं दोस्तों रिपीट होती रहेंगी, आगे से आगे चलती रहेंगी। अभी हम जो पहुँचे हैं अकरब तक पहुंचे, कौस में जो कौस है, बुर्ज कौस, इसका हाकम सितारा जो है तो वो मुश्तरी है। जिस भी बंदे का बुर्ज कौस होगा उसके लिए अगर आपने मिसाली बंदा देखना है तो शोरा आफाक पाकिस्तान की शख्सियत इमरान खान को देखिए, उनका बुर्ज कौस है। जब वो भागते हैं आप गौर से देखिए, जैसे घोड़ा भाग रहा होता है वैसे वो भाग के जो है अपना वो कराते हैं, अपना जो बॉलिंग कराते थे और बड़ी फास्ट बॉलिंग कराते थे। अब उनमें गौर से सीखें, दो बातें पाएंगी, एक तेज़ी और एक अपने टारगेट की सिमत में जाना। तो मिसाली जो बुर्ज कौस का बंदा होगा वो अपने टारगेट की सिमत में जाएगा। इसी तरह ये जो बुर्ज कौस है ये आछी बुर्ज है और ज़ोजिज़दैन है। याद रखिएगा, जैसा मैंने आपको पहले बताया कि हर माहियत को एक एक बुर्ज आना है। एक बुर्ज मुनकले में आएगा, एक बुर्ज साबित में आएगा और एक बुर्ज ज़ोजिज़दैन में आएगा। ये जो चीज़ें हैं ना ये ऐसे ही चलेंगी, ज़ायचा आपका ऐसे ही पढ़ना आपको आएगा। बुर्ज कौस आतशी बुर्ज है और ये बुनियादी तौर पे एक एक्टिव बुर्ज है। आपने इस बंदे ने, अगर आप इसकी शक्ल हम जो है देखें आसमान की तरफ तो हमें लगता है कि एक बंदा है जिसका आधा जिस्म घोड़ों वाला है और उसने एक तीर कमान उठाया हुआ है और वो टारगेट की सिमत में लगाने की कोशिश कर रहा है। तो बुर्ज कौस के जो लोग हैं ये अपने टारगेट की सिमत में जाते हैं। और जितने भी ये लोग हैं इनसे आप दो बातें पूछें। इनकी डेटिफिकेशन जो मैंने डेटा कलेक्शन से हासिल की वो बड़ी हैरानकुन है। आहिस्ता आहिस्ता जो मैंने अर्ज़ किया था आपसे कि मैं वो बातें बताऊंगा जो किसी बुक में नहीं लिखी हुई। जो मैंने शुरू में आपको मिसाल दी कि इस इल्म का ताल्लुक इंसान के एक्टिव होने से, उसके दिमाग से, उसकी जो वो जज करता है, उसकी जो सलाहियत है उससे है। तो यहाँ पे मैंने तमाम बुरूज के बारे में जो बातें नोट की, जो बातें मैंने बनाई, सोची, समझी, डेटा कलेक्शन की। जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया कि बुर्ज कौस को अगर अपने मिसाली बुर्ज को देखना है, मिसाली बंदे को देखना है तो आप इमरान खान को देखिए, उनकी बॉलिंग की स्पीड देखिए, आपको समझ आ जाएगा अपने टारगेट की सिमत में जाने की सलाहियत। और इसके बाद इससे आगे चलते हैं तो अगला बुर्ज है जदी। बुर्ज जदी दायरा बुरूज का 10वां बुर्ज है। अब इस बुर्ज का हाकम सितारा जो है वो ज़ोहल है। दोबारा बात दोहराता चलूं, ज़ोहल चाहे इस बुर्ज में मौजूद है चाहे इस बुर्ज में मौजूद नहीं है, हर हाल में वो बुर्ज जदी का मालिक है। ये आपने बात हमेशा अपने पल्ले बांध लेनी है। यहीं से ज़ायचे का नुक्ता आगाज है। अगर बच्चे के पैदा होने के टाइम पे या वक्ती ज़ायचे में बुर्ज जदी अपेयर हुआ और बुर्ज जदी जो अपेयर हुआ, इसका जो हाकम सितारा है वो सैटर्न है, ज़ोहल है। और ये अगर स्ट्रॉन्ग है तो बंदा हुक्मरान है। आज मैं आपको ज़ाती एक्सपीरियंस बताता हूँ। जब इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी को बहाल करने वाली मुहिम रूज पे थी, वकला चल रहे थे, तो मैं सईद यूसुफ गिलानी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान थे, मैं उनसे मिलने गया। दिन के 10 बजे का टाइम था, हम चाय पी रहे थे। तो उन्होंने मुझे एक सवाल पूछा कि डॉक्टर साहब ये बताएं कि क्या ये जजेस मेरे एग्जैक्ट ऑर्डर से बहाल होंगे। अब ये एक सवाल था जिसका मैंने उन्हें जवाब देना था। तो मैंने उस वक्त का ज़ायचा बनाया, ज़मीन को ढूंढा, कहाँ है इस वक्त 10:12 हुए थे, ज़मीन किधर है। उन्होंने कहा ज़मीन बुर्ज जदी के सामने है। तो मैंने उस सवाल में ये रखा कि ये बंदा जो मेरे साथ बात कर रहा है ये क्या है। तो उस वक्त जदी का जो हाकम था बुर्ज मिज़ान में बादशाह की मसनद पे बैठा हुआ था।
تو میں سمجھ گیا، میں نے زائچے سے پوچھا کہ یہ بندہ جو میرے ساتھ بات کر رہا ہے آسٹرالوجی کیا بتا رہی ہے، اس کی طاقت کتنی ہے؟ اس نے کہا بادشاہ وقت آپ سے مخاطب ہے. اس زائچے میں آسٹرالوجر بھی بیٹھا ہوتا ہے. یہ جن کو وہم ہے نا اپنا کہ ہمیں علم آتا ہے بیچاروں کو، ان کو یہ بھی نہیں پتا آسٹرالوجر کہاں بیٹھا ہوتا ہے. تو میں نے اس زائچے میں سے دوسرا سوال یہ دیکھا آسٹرالوجر کدھر بیٹھا. نہیں کہا آسٹرالوجر کا علم بالکل ٹھیک ہے، ایکوریٹ ہے. تو میں نے انہیں کہا کہ گیلانی صاحب آپ کے ایگزیکٹو آرڈر سے جج بحال ہوں گے. اس کے بعد تاریخ نے بات ثابت کی، گیلانی صاحب کے ایگزیکٹو آرڈر سے جج بحال ہوئے، اور انہوں نے اعتزاز حسن کو کہا کہ ڈاکٹر عمر فاروق صاحب مجھے بتا گئے تھے کہ آپ کے ایگزیکٹو آرڈر سے جج بحال ہوں گے. اعتزاز حسن صاحب نے مجھے کہا ہاں واقعی، مجھے گیلانی صاحب نے کہا یار کمال کر دیا، آپ نے تو پہلے ہی بتا دیا تھا کہ ان کے ایگزیکٹو آرڈر سے جج بحال ہوں گے. یہ دوستو ڈیٹا کلیکشن ہے. جتنا آپ سبق یاد کریں گے، جتنی آپ کی کنسنٹریشن ہوگی، جتنا آپ کو ستاروں کی طاقت پتہ ہوگی، اتنا آپ کا جواب زبردست ہوگا. اب برج جدی جو ہے یہ ایک ایسا برج ہے جو منقلب ہے، اور یہ ایک بڑی نوعیت کا برج ہے. اس میں بڑی چیزیں آتی ہیں، اور یہ جو برج جدی کا بندہ ہوگا یہ بہت گہری سوچ سمجھ کا ہوگا. سید یوسف گیلانی صاحب کو آپ دیکھ لیں، وہ برج جدی کے وقت میں پیدا ہوئے. ان کے زائچے پیدائش میں جو یہ ستارہ تھا بادشاہت کے مقام پہ تھا، اور یہاں پہ یہ زمانے کے نلائق لوگ کہتے ہیں جی زحل تو ایک نحس ستارہ ہے، زحل تو نحس ستارہ ہے. مطلب ان کو ستارے کی طاقت کیا پتہ ہونی ہے، وہ ہندوؤں کی 4 کتابیں پڑھی ہوئی ہیں. اور جو ہندو ہے انہوں نے کیا کیا، انہوں نے اس علم کو تقسیم کر دیا. تقسیم کیا کیا کہ یہ آپ کا پہلا لگن سارنی ہے، آپ کا جو سورج ہے لگن سورج والا فلانے میں پڑا ہوا ہے، اور چاند جو ہے فلان برج میں ہے. اب وہ بندہ سوچنے لگ گیا میرا زائچہ کہاں سے شروع ہوگا جی؟ کیا پہلے خانے سے شروع ہوگا، کیا سورج سے شروع ہوگا، کیا چاند سے شروع ہوگا؟ جب ان کی بات کرتے ہیں او سوری یار ہم انتر دیشہ چل رہی تھی فلاں فلاں فلاں. نہ علم سیکھا، نہ علم بیان کرنا آیا، قوم کو اپنے پیچھے لگایا. وہ جو ہندو تھے وہ سارے آپ کو پتا سانپ کی پوجا، بندر کی پوجا، فلاں کی پوجا، فلاں کی پوجا. نہ ان کو ان کی کنسنٹریشن ایک ہے. مسلمانوں کا علم اٹھا کے یہ بن گئے ہیں پردھان منتری کہ ہم بڑے ہیں جناب، ہم سے پوچھو مہورت کب نکالوانا ہے. مسلمانوں کے علم میں کوئی مہورت نام کی چیز نہیں ہے. وہ صرف چاند کو دیکھتے ہیں چاند کہاں ہے، اور اسی سے بتاتے ہیں کہ یار یہ فلاں دن نکاح کے لیے اچھا ہے، فلاں دن شادی کے لیے اچھا ہے. تو برج جدی میں جو بندہ برج جدی کے ٹائم پہ پیدا ہوگا اس کے اندر ایک خاص گہرائی پائی جائے گی. وہ سب کی باتیں سنے گا لیکن اپنے دل کی بات باہر نہیں لائے گا. اور اس کے اندر وہ تمام باتیں پائی جاتی ہیں بڑی بڑی ہیں. اور دیکھیے پاکستان کے زائچے میں 10واں خانہ برج جدی ہے، تو یہ وزیر اعظم پاکستان کا مطلب گھر ہے. متعدد ویڈیوز میں میں نے آپ سے عرض کیا، میری ویڈیوز دیکھیے کہ چاہے وہ انسان اس وقت میں پیدا ہوا نہیں ہوا، جب اس نے حلف اٹھا لیا تو برج جدی سے اب وزیر اعظم کا پتہ چلے گا کہ زحل کدھر ہے. میں نے بہت ساری ویڈیوز میں ماضی میں عرض کیا کہ وزیر اعظم اس لیے کمزور ہے کہ زحل جو ہے برج حوت میں مشتری کے گھر میں بیٹھا ہوا کمزور ہے. اس طرح یہ دوستوں زائچے کو پڑھتے ہیں. یہ ڈیٹا کلیکشن ہے، جتنی کریں گے اتنی آپ کو سمجھ آئے گی. پہلے یہ بات یاد رکھیں کہ طلوع برج اس بندے کی شکل صورت ہوتی ہے. کوئی اس میں چاند کا کوئی معنی نہیں. ہاں بہت ساری چیزیں چاند بتائے گا لیکن اس کی شخصیت کا نہیں بتائے گا. اس کی شخصیت اس کے قابض سیارگان سے جو اس برج میں قابض ہوں گے، جو اس کا ذاتی ستارہ کو وہ جہاں ہوگا تو آپ وہاں سے ایک اندازہ لگا کے بات کریں گے. میں نے اس میں کیا ریسرچ کی، اور جب میں اپنی ریسرچ سامنے رکھوں گا تو میں نے آپ سے جیسا عرض کیا تھا کہ جو باتیں میں بتاؤں گا انشاءاللہ کسی دنیا کی کتاب میں نہیں ملیں گی، اور میرے یہ طالب علم میرے سے بہت آگے جائیں گے انشاءاللہ. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نے علم جو سیکھا میں نے ساتھ لے کے نہیں جانا، میں نے اپنے اسٹوڈنٹس کو بتا کے جانا ہے. تو جو بات سمجھ نہ آئے بے دھڑک ہو کے نیچے کمنٹ کریں کہ ساری یہ بات سمجھ نہیں آئی، اور آپ کے کمنٹس کو ہم ویلکم کریں گے. جو بات آپ کو سمجھ نہیں آئی وہ بتائیں گے. اور آج ہم 10ویں برج تک پہنچے ہیں.
تو آنے والے 2-3 دنوں میں ہمارے بروج مکمل ہو جائیں گے، اور انشاءاللہ آپ کو جب یہ ذائچہ سمجھ آ جائے گا پھر اس سے آگے چلیں گے۔